अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीम जान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक का यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मरतबा फिर सड़कों पर आने का ऐलान कर दिया है और ख़ास तौर पर जब मुज़ाकरात ख़त्म हो गए हैं तो उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से बाज़ाब्ता तौर पर बहुत बड़ा ऐलान सामने आया है। और ये ऐलान ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सड़कों पर आने का ऐलान कर दिया है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कब इस्लामाबाद की तरफ आएंगे और कब नहीं आएंगे, इस पर भी आगे चलकर तफसील में मैं आपके साथ बात करूँगा। लेकिन इस वक्त अगर आप देखेंगे, जो ऐलान कर दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो मौजूदा हुकूमत है, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ऐलान कर दिया है तो उसके बाद जो मौजूदा हुकूमत है उनकी नींद ही हराम हो गई है। और इस वक्त वो एक तज़ब्ज़ुब का शिकार है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मरतबा इस्लामाबाद की तरफ आएंगे तो हम उसको किस तरह से रोकेंगे, और उस पर भी मैं आगे चलकर तफसील में आपके साथ बात करूंगा कि इस वक्त हुकूमत इसी वाली से क्या सोचती है और क्या मुज़ाकरात दोबारा उनकी आगाज़ हो सकता है, या मुज़ाकरात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो एंड कर दिया है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी चेयरमैन है इमरान खान साहब ने जो ख़त्म कर दी गई है, तो उसके बाद क्या ऐसा कोई स्पेस मौजूद है जिसकी बुनियाद पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मौजूदा जो हुकूमत है वो दोबारा एक जो मेज़ है उस पर बैठने के लिए तैयार भी हो सकता है या नहीं हो सकता। ये बहुत बड़ा सवाल है, उस पर भी आगे चलकर मैं तफसील में आपके साथ बात करूंगा। लेकिन दूसरी जानिब जो पार्लियामेंट में मुश्तरका कमेटी का जो इजलास हुआ और इसमें 4 जो बिल्स है वो मंजूर हो गई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शदीद एहतजाज रिकॉर्ड कर लिया और जो एजेंडे की कापियाँ है वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से पाड़ ली गई है। उस पर भी आगे चलकर मैं तफसील में आपके साथ बात करूंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो कौमी असम्बली से जो पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास हुआ उसमें जो बिल्स मंजूर की गई, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्यों एहतजाज किया और ये जो शदीद एहतजाज हुआ ये किसी नौयत का था, और क्यों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जो इस वक्त की जो अपोजिशन पार्टीज है उन्होंने क्यों ये एहतजाज किया, उस पर भी आगे चलकर मैं तफसील में आपके साथ बात करूंगा। दूसरी जानिब इस वक्त अगर आप देखेंगे, कल रात साहिबजादा हामिद रजा की गिरफ्तारी करने की कोशिश क्यों नाकाम हो गई और किसकी बुनियाद पर जो साहिबजादा हामिद रजा है उनको गिरफ्तार करना चाहता था, किसने ये ऑर्डर दिया था कि साहिबजादा हामिद रजा को गिरफ्तार करें। ये तमाम तर चीजें हैं इस वीरान में, उस पर आपके साथ बात करेंगे। लेकिन पहले मुज़ाकरात के हवाले से बात करते हैं कि मुज़ाकरात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से तो एक मरतबा फिर नाकाम बना, खत्म करने का जो ऐलान कर दिया था कल जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चेयरमैन है उन्होंने इमरान खान साहब के साथ मुलाकात की और मुलाकात के बाद इमरान खान साहब ने कहा कि चौथी नशिस्त है उनकी कोई ज़रूरत नहीं है। अगर मौजूदा जो हुकूमत है चौथी नशिस्त से पहले जो कमीशन है उसको जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जुडिशल कमीशन के हवाले से बात करती है, अगर ये 2 मुतालिबात हुकूमत मान लेती है और उस हवाले से जुडिशल कमीशन बना लेती है तो फिर हम मुज़ाकरात के लिए तैयार है। अगर नहीं बना लेती है तो फिर हम जो है ना मुज़ाकरात नहीं कर सकते हैं। तो फिर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वाज़ेह तौर पर मुज़ाकरात ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। तो उसके बाद जो साहिबजादा हामिद रजा साहब है उन्होंने कल रात प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात अब तो ख़त्म हो गई है। उन्होंने कहा कि हम अब वक्त आ गया है कि मुज़ाकरात तो एक मरतबा हम ये बार बार कोशिश कर रहे थे कि मुज़ाकरात के ज़रिए हम अपनी मामलात है या जो इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत है उनकी जो उनके साथ अगर मुज़ाकरात के साथ ये मामला ठीक हो सकते हैं तो फिर हम हमारे एहतजाज की ज़रूरत भी नहीं पड़ेंगे और दोबारा इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च या जो एहतजाज है मुजाहरे है उसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ेंगे। लेकिन इस वक्त अगर आप देखेंगे जो मौजूदा हुकूमत है, साहिबजादा हामिद रजा ने कहा कि ये मुज़ाकरात के लिए संजीदा नहीं है और ये हमारी जिम्मेवारी है और हमारे ऊपर ये बहुत ज़्यादा जो जिम्मेवारी आयद होती है कि अगर ये मौजूदा हुकूमत मुज़ाकरात के लिए बैठने के लिए तैयार नहीं है और चौथी नशिस्त से पहले ये जो जुडिशल कमीशन है वो बनाना नहीं चाहती है तो फिर वाज़ेह तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ सामने आया है। और जो साहिबजादा हामिद रजा साहब ने बहुत बड़ा ये क्लेम कर लिया है कि अगर मुज़ाकरात का नाकाम हो गई है या मुज़ाकरात ख़त्म हो गई तो उसके बाद हम सड़कों पर आएंगे और सड़कें किसी के बाप की नहीं है। साहिबजादा हामिद रजा ने कहा कि सड़कें किसी के बाप की का नहीं, हम फिर इस्लामाबाद की तरफ आएंगे। ये बहुत बड़ा मुतालबा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कर दिया है और मुज़ाकरात के खात्मे के बाद अब सड़कों पर आएंगे। उसी मरतबा पार्लियामेंटेरियन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लियामेंटेरियन है जो कौमी असम्बली में जो भी इस वक्त सूबाई असम्बलियों में है या जो कौमी असम्बली में है, तो इस मरतबा साहिबजादा हामिद रजा ने कहा कि इस मरतबा हम जो लॉन्ग मार्च करेंगे या एहतजाज करेंगे या इस्लामाबाद की तरफ हम आएंगे तो इस मरतबा जो पार्लियामेंटेरियन है वो पाकिस्तान की अवाम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अवाम है
یا پاکستان تحریک انصاف کی جو کارکنان ہے اس سے سب سے آگے ہوں گے، اور اس مرتبہ جب ہم اسلام آباد کی طرف آئیں گے تو جو پارلیمنٹیرین ہے وہ سب سے آگے ہوں گے۔ اگر یہ گولیاں چلانا چاہتے ہیں تو چلائیں، ہم گولیاں چلانے اور کھانے کے لیے بھی اس وقت تیار ہے۔ لیکن صاحبزادہ حامد رضا نے یہ بھی کہا کہ مگر 26 نومبر کی مس فائر کی جو رد عمل آیا ہے اس کے بعد اس دفعہ گولیاں چلا نہیں سکیں گے، یعنی جو پاکستان تحریک انصاف پر 26 نومبر کی رات اور دن کو جو شیلنگ کی گئی، جو پاکستان اپنی عوام پر جس طرح سے گولی چلائی گئی، تو صاحبزادہ حامد رضا نے کہا کہ اس مرتبہ جب حملہ اسلام آباد کی طرف آئیں گے تو یہ جو موجودہ حکومت ہے یا جو اس وقت ان کی سہولت کار ہے تو اس مرتبہ گولی نہیں چلائیں گے، جس طرح سے 26 کی رات اور دن کو جس طرح سے فائر کی گئی، جو مس فائر کی گئی، جو ان کا رد عمل سامنے آیا ہے، جو پاکستان تحریک انصاف نے اسٹرانگ ہر جگہ پر جو آواز اٹھائی ہے، چاہے وہ بیرونی ممالکوں میں ہو، چاہے پاکستان میں ہو، چاہے اوورسیز پاکستانی ہو، تو اسی حوالے سے انہیں بھرپور رد عمل دیا ہے جو موجودہ حکومت ہے ان کو۔ تو میرے خیال میں یہ جو صاحبزادہ حامد رضا کہتے ہیں تو اسی حوالے سے انہیں کہا کہ اس مرتبہ یہ لوگ گولی چلانے کے قابل نہیں رہیں گے، اور اس مرتبہ اگر وہ گولیاں چلائیں گے تو ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اور اس مرتبہ جو یہ احتجاج ہوگا میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس میں پارلیمنٹیرین سب کے سب موجود ہوں گے، اور خیبر پختونخوا کی وزیر اعلیٰ ہو یا اپوزیشن کی جو لیڈر ہے اس وقت جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ان کے تعلق ہے، عمر ایوب صاحب یا دیگر جو اسد قیصر صاحب ہے یا صاحبزادہ حامد رضا ہے یا دیگر جو پارلیمنٹیرین ہے جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑی ہے یا ان کے جو اتحادی ہے، وہ اس مرتبہ اس جو لانگ مارچ ہے یا جو احتجاج پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد کی طرف کریں گے تو اس میں بھرپور انداز میں یہ شرکت کریں گے۔ دوسری جانب جو اس وقت یہ ویلاگ میں ریکارڈ کر رہا ہوں تو اسی دوران پاکستان تحریک انصاف جو مشترکہ جو پارلیمنٹ کی مشترکہ اجلاس ہوا تو اس میں 4 جو بل ہے وہ منظور کر دی گئی ہے۔ تو اسی دوران جو یہ معاملہ ہے وہ اپوزیشن اراکین نقطۂ نظر پر بولنے کا اجازت مانگی، تو جس پر اسپیکر نے اپوزیشن لیڈر کے جو مائک ہے وہ بند کر دی گئی ہے، اور اس کے بعد جو اپوزیشن لیڈر ہے ان کا جو مائک بند کر دیا ہے، تو اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف اور ان کے جو اتحادی ہے انہوں نے شور شرابہ شروع کر دیا، اور پاکستان تحریک انصاف نے یہ ریکویسٹ کر دیا کہ جو 4 بل منظور ہو گئے ہیں تو اس پر ہم اپنا نقطہ نظر پیش کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس پر جو قومی اسمبلی کے اسپیکر ہے ایاز صادق صاحب نے جو اپوزیشن کی لیڈر ہے عمر ایوب صاحب کی جو مائک ہے وہ بند کر دی گئی ہے، تو اس کے بعد شدید ہنگامہ ہوا اور پاکستان تحریک انصاف نے واک آؤٹ کر دیا اور پیکا ایکٹ کے خلاف پاکستان تحریک انصاف نے نعرے بازی بھی کی۔ جو اس وقت سچویشن ہے، جو حالات ہے وہ خود آپ کے سامنے ہے، لیکن اگر اسی تناظر میں پاکستان تحریک انصاف جو اس وقت احتجاج کر رہی ہے قومی اسمبلی کے اندر اور باہر، تو یہ حکومت کے لیے کافی ٹف ٹائم ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر اس وقت یہ وقت ہے حکومت کے پاس بھی اور پاکستان کے جو مقتدرہ ہے ان کے پاس بھی یہ وقت ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف جو اس وقت بار بار یہ کلیم کر رہی ہے اور یہ بار بار پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں اور ہمارے ساتھ مذاکرات کریے، تو میرے خیال میں یہ بہت بہترین موقع ہے حکومت کے پاس بھی، اور بہت اچھا چانس ہے اسٹیبلشمنٹ کے پاس بھی کہ وہ عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بیٹھ کر جو معاملات ہے یا 26 نومبر کے جو دن جو کچھ ہوا یا جو 9 مئی کی دن جو کچھ ہوا، تو پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کے پاس یہ کافی زیادہ ٹائم ہے اور بہت اچھا موقع ہے کہ 26 نومبر کے دن یا 9 مئی کس نے کروایا، یہ جو الزام پاکستان تحریک انصاف پر عائد کرنا چاہتے ہیں تو ان کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اگر جوڈیشل کمیشن جو لوگ کہہ رہے کہ یہ 9 مئی پاکستان تحریک انصاف نے کروایا ہے تو جوڈیشل کمیشن بنایا جائے اور اس پر ایک شفاف جو انکوائری ہونی چاہیے کہ کس نے یہ سب کچھ کروایا۔ اس کے ساتھ ساتھ صاحبزادہ حامد رضا پر کل رات حملہ ہوا اور ان کو گرفتار کرنے کی بھرپور کوشش کی گئی، لیکن صاحبزادہ حامد رضا کیسے بچ گئے، اور صاحبزادہ حامد رضا نے خود اپنی منہ سے بتایا کہ وہاں پر جو مجھ پر اٹیک کر لیا، لیکن اسی دوران ہمارے ساتھ جو میں جہاں پر موجود تھا تو وہاں پر جو تقریباً 2-2.5 ہزار جو بندے وہاں پر ہمارے موجود تھی، تو اسی دوران جو سیکیورٹی ادارے ہے یا جو حکومت ہے پنجاب کی، انہوں نے جو ان کی اس وقت پالی ہوئی لوگ ہیں وہ ہمیں گرفتار کرنا چاہتے تھے، لیکن اس نے یہ دیکھا کہ وہاں پر ہزاروں کی تعداد میں لوگ موجود تھے یا 2,500 لوگ موجود تھے، تو وہاں پر انہیں مجھے گرفتار کرنے کی کوئی بھرپور کوشش کی، لیکن ان کی جو گرفتاری ہے وہ ناکام ہو گئی ہے۔ صاحبزادہ حامد رضا نے یہ بھی کہا
کہ اس وقت جو حالات ہیں اور پاکستان تحریک انصاف حکومت کو ایک اور ٹائم دینا چاہتے ہیں. اگر وہ مذاکرات کے لیے سنجیدہ ہے تو ہم ہر وقت سنجیدہ ہے, اور اگر میرے خیال میں 38 تاریخ تک جو ڈیڈ لائن دیا ہے, اگر 38 تاریخ تک یہ جو موجودہ حکومت ہے وہ مذاکرات کے لیے آمادہ ہوتے ہیں اور جوڈیشل کمیشن بنانے پر اتفاق کر لیتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف ان کے ساتھ چلنے کو تیار ہے. اگر نہیں کر لیتے ہیں تو پھر پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد کی طرف بہت جلد لانگ مارچ یا احتجاج کرنے کی کال دے سکتی ہے. اور اس مرتبہ جب لانگ مارچ ہوگا یا احتجاج ہوگا تو اس میں خیبر پختونخوا کی جو قیادت ہے اور جو پارلیمنٹیرین ہے, چاہے وہ صوبائی اسمبلیوں میں چاہے وہ پنجاب میں ہو, تو اس میں سب سے پہلے ہوگی, اور جو پنجاب کے لوگ ہیں اس میں بھی بھرپور شرکت کریں گے, اور جو دیگر صوبوں کے لوگ ہیں اس میں بھی بھرپور شرکت کریں گے. تو یہ میرے خیال میں موجودہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے بہت اچھا موقع ہے. اگر پاکستان کی معیشت اور پاکستان کی جو موجودہ سیاسی صورتحال ہے اس کو بہتر بنانا ہے تو پھر میرے خیال میں اسٹیبلشمنٹ نے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بیٹھنا ہے, ان کے ساتھ اپنا جو چیز ہے اور جو اس وقت پاکستان کی حالات ہے اور پاکستان میں جو کچھ ہو رہی ہے اور جو الزامات پاکستان تحریک انصاف پر اس وقت عائد ہو رہی ہے تو اس کی ایک اہم انکوائری ہو بھی سکتی ہے. اور اس وقت ضرورت بھی ہے یہ کہ پاکستان تحریک انصاف ملک کی سب سے بڑی سیاسی پارٹی ہے, ان کے ساتھ معاملات ٹھیک کرنا اسٹیبلشمنٹ کی میرے خیال میں بہت اہم کردار ادا کر سکتی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہماری اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ایک تو ہماری اس چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں. شکریہ.